आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा मजार पे जाने का तरीका, आला हजरत ने फरमाया न कब्र को हाथ लगाना है, न बोसा देना है, न हाथ लगाना है, न बोसा देना है। और फरमाया तवाफ बिल इत्तेफाक हराम है। लोगों ने कहा हुजूर फिर हाजिरी कैसे देनी है? तो आला हजरत का फतवा, ओ मेरे भाइयों मिन्नत करता हूं ये चीजें मशहूर करो दुनिया में, ये मशहूर करो। हमारा ज्यादा नुकसान वो मलंग तलंग कर रहे हैं जो दरबारों पे बैठे हुए, ये गंद जो डल गया इसे साफ करो। फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया किसी बुजुर्ग के मजार पे जाओ तो 4 हाथ दूर खड़े होके फातिहा पढ़ो। कितनी दूर? 4 हाथ। एक शख्स ने कहा हुजूर मदीने जा रहा हूं, नबी पाक की जालियां चूम लूं? क्या क्या जवाब है बरेली के इमाम का, कमाल कर दी। लोग तो यहां कहते हैं ना जाली चूमनी है, चूम लूं? आला हज़रत उससे पूछने लगे तेरा मुंह इस काबिल है तो मुस्तफा की जालियों को लगाए? तेरा मुंह इस पाए नजर होश में आ, ये कुएं नबी है, आंखों से भी चलना यहाँ बेअदबी है। और फाज़िल बरेलवी फरमाने लगे पेशे नजर है वो नौबहार, मेरा सजदे को दिल है बेकरार, रोकिए सर को रोकिए यही तो इम्तिहान है। फाज़िल बरेलवी के नजरियात तो समझ मेरे भाई। आला हज़रत ने फरमाया 4 हाथ दूर खड़े रहना है कब्र से। कितने हाथ? सारे बोल के बताइए। 4 हाथ कब्र से। तो जो सजदा करता है वो खुद जिम्मेदार है। फिर एक और इनफिरादी पहलू कुरान मजीद में हमें नज़र आता है कि जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने रब करीम की बारगाह में जो दुआएं मांगी हैं ना, उन दुआओं को अल्लाह ताला ने बड़े एहतमाम से कुरान पाक में बयान फरमाया। कभी कोई बंदा प्यारा आ जाए ना, समझाने के लिए मिसाल देता हूँ, तो इंसान तबसरा करता है। कभी कोई प्यारा आदमी आता है ना जिससे इंसान बड़ी मोहब्बत करता है, तो इंसान उसकी बातें बयान करता है, कहता है वो आया तो उसने यूं कहा, फिर जवाब में मैंने यूं कहा, उसने ये सवाल पूछा तो फिर मैंने उसे ये जवाब दिया, उसने इस हवाले से बात की तो फिर मैंने उसे इस तरह करके जवाब दिया। क्या अंदाज़ है कुरान मजीद का, बिला मिसालो बिला तशबीह। रब फरमाता है मेरे खलील ने मुझसे फ़लाँ दुआ मांगी, मेरे हुजूर फ़लाँ बात के लिए फ़लाँ मामले में अर्ज़ किया। इस पहलू में जनाब खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने मेरी बारगाह में कशकोले तलब दराज किया। अंदाज़ तो देखिए कितना अनोखा है, कितना निराला है। और ये जगह जगह पे कुरान मजीद में हज़रत इब्राहीम की दुआएं मौजूद हैं। पता क्या है, हम दुआएं तो मांगते हैं पर वो लज्जत नहीं लेते जो हमें लेनी चाहिए। हम दुआ तो मांगते हैं पर वो सुरूर हासिल नहीं कर पाते जो एक बंदे को अपने रब की तरफ रुजू करने में नसीब होता है। रस्मी सा अंदाज़ होता है, रूटीन की बातें होती हैं, बाज़ जगह तो रटी रटाई दुआएं होती। हज़रत खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम जिनको रब कहता है वत्तख़ज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला, मैंने उन्हें अपना गहरा दोस्त बनाया, वो अपने रब के हुजूर दुआएं मांगते हैं। ये दुआ इतनी अनोखी, इतनी प्यारी, काश आप इस पर गौर करें कि ये दुआ मांगना रब को इतना पसंद आया है कि अल्लाह ने कुरान मजीद में बयान फरमा दिया है। 2-3 मकाम कुरान पाक की अर्ज़ करता हूँ। पहले देखिए सूरह बकरा है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और जनाब इस्माईल अलैहिस्सलाम खाना काबा की तामीर कर रहे हैं। हज़रत इस्माईल ईंटें उठा उठा के लाते हैं और जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम दीवारों पे लगा लगा के दीवारों को बुलंद करते हैं। ओ देखो मस्जिदें बनाने वालों, अल्लाह के घर तामीर करने वालों, ज़रा अपनी शान तो देखो, ज़रा देखो तो सही तुम किसकी सुन्नत का ततब्बो कर रहे हो। तुम देखो तुम किस सफ़ में खड़े हो जिस सफ़ की इमामत जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं। हज़रत इब्राहीम काबे की दीवारें ऊंची कर रहे हैं, बैतुल्लाह शरीफ की तामीर हो रही है। मालिक करीम को वो बात इतनी अल्लाह की बारगाह में मकबूल हुई कि कुरान में बयान किया, फरमाया वइज़ यरफ़उ इब्राहीमुल क़वाइदा मिनल बैति व इस्माईल। फरमाया जब उठाते थे ना जनाब इब्राहीम और जनाब इस्माईल इस घर की दीवारें, जब वो इसकी दीवारें उठा रहे थे, बुनियादें बुलंद कर रहे थे, तो पता है साथ क्या कह रहे थे? रब्बना तक़ब्बल मिन्ना। साथ दुआ मांग रहे थे, या अल्लाह ये हमसे कबूल फरमा ले,
اللہ ہم نے کوشش کی تیرا گھر بنانے کی، ہم نے جد و جہد کی اس کی بنیادیں، ربنا تقبل منا، اللہ اسے قبول فرما لے۔ اصل قابلیت نہیں ہوتی، اصل تو قبولیت ہوتی ہے۔ دعا فرماؤ قبولیت نصیب ہو، ہم کوئی عمل کریں تو اس کی بارگاہ میں وہ قبول ہو۔ دعا مانگ، ربنا تقبل منا، اے اللہ ہم سے قبول فرما، اس لیے کہ انک انت السمیع العلیم، تو سننے والا بھی ہے اور جاننے والا بھی ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ اور دعا مانگتے ہیں، پیغمبر ہیں، خلیل اللہ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے برگزیدہ ہیں، ان کی عبادتیں، ریاضتیں، ان کی جد و جہد، ان کی تبلیغ، ان کی کوششیں اللہ کو پسند ہیں، اور وہ اس مقام پر فائز ہے کہ رب کریم نے انہیں اپنا خلیل بنا لیا ہے۔ پھر بھی کہتے ہیں ربنا وجعلنا مسلمین لک، اے ہمارے رب ہمیں اپنی بارگاہ کا فرما بردار رکھنا، ہمیں گردن جھکانے والا بنانا، ہم تیرے حضور جھکے رہیں۔ وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ، اور ہماری اولاد میں بھی ایک امت کو اپنی فرما بردار رکھنا، آنے والی نسلیں بھی تیری فرما بردار رہیں۔ دعا کیوں نہیں مانگتی امت یہ کہ یا اللہ ہماری اولادیں بھی تیری فرما بردار، ہر وقت ان کے لیے رزق ہی مانگتے ہو، صحت ہی مانگتے ہو، اچھا کاروبار ہی مانگتے ہو۔ یہ دیکھو جناب ابراہیم کیا مانگ رہے ہیں، کہتے یا اللہ ہماری اولادوں کو اپنا فرما بردار رکھنا، یہ تیرے نافرمان نہ ہو۔ اتنا مقام ہے، مرتبہ ہے، پھر بھی کہتے ہیں وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، یا اللہ ہمیں اپنی عبادت کے طریقے سکھا، یا اللہ ہمیں سکھا کس طریقے سے تیری عبادت کریں تو راضی ہوتا ہے۔ آج نا سب سے مشکل کام سیکھنا ہے، آپ کسی کو سکھا نہیں سکتے، سارے سیکھے ہوئے ہیں اللہ ماشاءاللہ، جس سے پوچھیں گے وہ کہتے ہیں اوہو تعلیم یافتہ ہوں، پڑھا لکھا ہوں، سند یافتہ ہوں، تجربہ کار بھی ہوں، اتنے سال ہو گئے فلاں کام کرتے ہو۔ آپ یہ دیکھیں سیکھنا کتنا اہم ہے۔ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، تو ہمیں سکھا ہم کس طرح تیری عبادت کریں۔ وَتُبْ عَلَيْنَا، اور اپنی رحمت سے ہمارے اوپر رجوع بھی فرما، کرم فرما مالک، ہم پر رجوع فرما۔ اتنے بڑے ہیں حضرت ابراہیم خلیل، پر دعا مانگ رہے ہیں یا اللہ ہمیں فرما بردار بنا، اپنی عبادت کے طریقے سکھا۔ تو وہ جو لوگ جنہوں نے طے کر لیا ہے کہ بس ہم سب کچھ سیکھ چکے ہیں، ہم تو فارغ التحصیل ہیں، ہم تو بڑے قابل ہو گئے، اوہو ہم سے سیانا بھی کوئی دوسرا ہوگا، وہ ذرا اس سے سیکھے نا۔ یہ حضرت خلیل علیہ السلام کیا ارشاد فرما رہے ہیں، پھر آگے فرمایا انک انت التواب الرحیم، بے شک تو بہت توبہ قبول کرنے والا اور بہت رحمت کرنے والا ہے۔ پھر فرمایا ربنا وابعث فیہم رسولا، اے اللہ بھیج دے ہم میں سے اپنا عظمت والا رسول۔ یا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو تیرے آخری رسول ہیں انہیں بھی انہی میں سے بھیجنا، یعنی میری اولاد میں سے کرنا آخری نبی کو۔ خود رسول کریم نے فرمایا ہے، حضور فرماتے ہیں میں اپنی ماں کا وہ خواب ہوں جو میری پیدائش کے وقت انہوں نے دیکھا تھا، اور شام کے محلات روشن ہو گئے تھے۔ حضور فرمانے لگے میں جناب عیسیٰ کی بشارت ہوں اور میں جناب ابراہیم کی دعا ہوں، میں دعا ہوں، جناب ابراہیم کی دعا بن کے آیا ہوں حضرت خلیل اللہ، میں وہ ہوں جن کے لیے جناب خلیل نے دعا کی۔ ربنا وابعث فیہم رسولا، ہمارے استاد فرمایا کرتے تھے کعبہ بنا کے جناب ابراہیم کا یہ دعا کرنا معنی کیا ہے، مالک میں نے بنا دیا ہے، اسے آباد کرنے والا رسول بھی عطا فرما۔ تڑپے گی محبوب کی امت بیت اللہ دیکھنے کو، دعائیں مانگے گی، یوں گھومے گی بیت اللہ کے گرد جس طرح پروانہ شمع کے گرد گھومتا ہے، نظریں دیکھ دیکھ کے بیت اللہ کو ٹھنڈی ہوں۔ ربنا وابعث فیہم رسولا، اے اللہ ان میں وہ رسول بھیج دے، وہ محبوب آئیں تو کیا کریں، اے اللہ جب وہ آئیں منہم انہی میں سے آئیں، یتلو علیہم آیاتک، اور وہ آ کر ان پر تیری آیتیں پڑھیں، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، انہیں کتاب بھی سکھائیں اور پختہ علم بھی سکھائیں، دانائی بھی سکھائیں، وَيُزَكِّيهِمْ، بڑوں نے ترجمہ کیا ہے پر جو ترجمہ فاضل بریلوی نے کیا ہے
وَيُزَكِّيهِمْ، اے اللہ وہ محبوب تیرے آئیں اور انہیں خوب ستھرا کر دے، خوب ستھرا کر دے، ان کے دلوں کو صاف کر دے، باطن کا تزکیہ کر. یہ دعائیں کر رہے ہیں جناب ابراہیم. انک انت العزیز الحکیم، بے شک مالک تو غالب حکمت والا ہے. جناب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام بیت اللہ کی تعمیر کرتے ہیں، قبولیت کی دعا مانگتے ہیں، اللہ کے حضور عرض کرتے ہیں اللہ آخری پیغمبر علیہ السلام کو مبعوث فرما تاکہ وہ کتاب و حکمت سکھائیں، تاکہ وہ قرآن مجید کی آیات کی تلاوت کریں. اے اللہ رسول کریم علیہ السلام عطا فرما جو دلوں کا تزکیہ کریں. اس رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے حضرت ابراہیم نے دعا مانگی تھی، وہ رسول اللہ نے ہمیں عطا فرمائے. اب ہمیں حضور کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کتاب و سنت سیکھنا چاہیے نا. حضور نے جو خوبصورت ارشادات کر کے ہمارا تزکیہ کیا ہے ہمیں وہ یاد رکھنے چاہیے نا، دلوں میں بسانے چاہیے نا. تو ایک مقام تو وہاں سورہ بقرہ میں، اور دوسرا مقام سورہ ابراہیم میں. یہ سورہ ابراہیم ہے. مالک کو پیار اتنا ہے، جگہ جگہ بھی ذکر کیا ہے قرآن پاک میں جناب ابراہیم کا، اور ایک پوری سورت کا نام ہی سورہ ابراہیم ہے. اتنی محبت ہے حضرت خلیل اللہ سے رب کریم کو. یہاں بھی دیکھیے حضرت ابراہیم سورہ ابراہیم میں دعا مانگتے ہیں. اب ذرا یہ دعا بھی دیکھیں کتنی معنی خیز ہے. فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا. یاد کرو جب جناب ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے اللہ اس شہر کو امن والا بنا دے. جناب ابراہیم علیہ السلام مکے میں نہیں رہتے تھے، پر دعائیں مکے کے لیے مانگ رہے ہیں. اے اللہ اس شہر کو امن والا. پوری دنیا کے مسلمانوں کو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ مکے مدینے میں ہمیشہ امن ہی رہے، اللہ اسے امن والا بنا دے. ایک بات آپ کو عرض کروں، جس ملک میں امن نہیں ہوتا وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا. جب تک امن نہ ہو نہ تجارتوں کا مزہ ہے نہ عبادتوں کا مزہ ہے. کام کاج بھی تبھی ہوتا ہے جب امن ہو، عبادت ریاضت تبلیغ تعلیم تبھی ہوتی ہے جب امن ہو. یہ دیکھیے اللہ کے پیغمبر حضرت خلیل علیہ السلام قیام امن کی ضرورت کے بارے میں کس طرح بیان فرماتے ہیں. کہتے ہیں اے اللہ اس شہر کو امن والا بنا دے. جب تک امن نہیں ہوگا، جب تک اطمینان نہیں ہوگا، ٹھہراؤ نہیں ہوگا، سکون نہیں ہوگا، زندگی کیسے آگے بڑھے گی. اس لیے پوری دنیا کے مسلمانوں کو مل کے کوشش کرنی چاہیے کہ ہر مسلمان ملک کے اندر امن رہے. ہمیں کوشش کرنی چاہیے ہمارے شہروں میں علاقوں میں امن رہے. ڈھیر سارے لوگ ہیں جن کو امن پسند نہیں ہوتا، بدامنی پیدا کرتے ہیں. آپ اپنے ارد گرد دیکھ لیں، یہ غیبتیں کرنے والے، چغلیاں کرنے والے، ایک دوسرے کے بارے میں سازشیں کرنے والے، شرارتیں کرنے والے، یہ سارے بدامنی پھیلانا چاہتے ہیں. اور جناب ابراہیم کیا کہتے ہیں وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا اللہ اس شہر کو امن والا بنا دے. وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ. اللہ مجھے اور میرے بیٹوں کو بتوں کے پوجنے سے بچا لے. دنیا میں وہ بندہ بچ گیا جس کا عقیدہ محفوظ ہو گیا. سب سے زیادہ قیمتی خزانہ اس بندے کے پاس ہے جس کی اولاد کے عقیدے ٹھیک ہے، جو اسلام پر پختہ ہے. آج ملحد آگے ہیں، ملحد بے دین، جو ذہنوں میں سوال چھوڑتے ہیں معاذ اللہ، ہماری نئی نسل کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں، دین سے دور کرنا چاہتے ہیں. اپنے بچوں کے قریب بیٹھا کرو، ان کی باتیں سنا کرو، ان کی سوچیں دیکھا کرو. تھوڑے دن پہلے ایک بچہ مجھے پوسٹ دکھانے لگا، کہنے لگا یہ دیکھیں ایک بندے نے پوسٹ کی ہے کروڑوں اربوں روپیہ تم جانوروں کو قربان کرنے پہ لگا دیتے ہو، یہ غریبوں کو دے دو، لوگوں کے گھر بن جائیں، بچیوں کی شادیاں ہو جائیں. پتہ نہیں لوگوں کو ہر دینی کام پہ ہی غریب کیوں یاد آ جاتے ہیں. میں نے انہیں کہا میں دیہاتی آدمی ہوں، ہمارے ڈیرے کے ساتھ ایک ڈیرا ہوتا تھا، چاچا جی بشیر صاحب نے نا ہر سال وہ بیل پالتے تھے بیچنے کے لیے، غریب آدمی تھا، اور کہا کرتا تھا اس دفعہ میرے جانور بڑے اچھے ہیں، یہ صحیح بک گئے تو 2 بیٹیوں کی شادی کروں گا. پال کر بیچنے والے بھی غریب کم ہیں، جو کاروبار کرتے ہیں بڑے فارم بناتے ہیں، پال کر بیچنے والے بھی غریب. اور جو کسائی ذبح کرتے ہیں وہ کون ہوتے ہیں؟
ਉਹ ਮੀਰਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਗੋਸ਼ਤ ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਡਾਕਟਰ ਡਕਿਆ ਹੈ, वो तो खाएंगे मुर्गी या बकरा, ये जिन्ने वैड़े पलदे जे माड़िया ही खाने ने। इसलिए ये जो रोगन ख्याल है ना, कहते हैं कुर्बानी ना करो, गरीबों को दे दो, उनको फिक्र ना करो, ये गरीबा ही खानी है सारी। अमीरा नूं ते बंद दे सारे नूं, जिससे पूछो कहते मैंने डॉक्टर ने बंद किया है, तो भाई गरीबों का खुला है अल्लाह के फजल से, वो इंशाल्लाह खाएंगे, बल्कि उनके लिए सही करके खुलता ही बड़ी ईद वाले दिन है। तो आप उनका भी बंद करना चाहते हैं। इसलिए हजरत इब्राहीम की ये दुआ कि या अल्लाह बुतों से हमें बचा, हमारी औलादों को बचा, वो तो बचे हुए थे। ये दुआ ही हमारी तालीम के लिए, बच्चों की निगरानी करो, इनका ख्याल रखो, ये किसी बेदीन बदअकीदा के पास ना जाए। इनकी जुबानों पे जब भी नाम आए या खुदा का जिक्र करें या मदीने वाले पे दुरूद व सलाम पढ़ें। ये कभी जनाब अबू बकर की बात करें, ये कभी उमर की बात करें, ये कभी सैयदना उस्मान की करें, ये कभी मौला अली की करें, ये बार बार कहें क्या बात रजा उस शमनिस्तान करम की, ज़हरा है कली जिसमें हसन और हुसैन फूल। बार बार बात करें हुजूर की औलाद। तो अजीज भाई, हजरत इब्राहीम ने दुआ मांगी, या अल्लाह मुझे भी और मेरी औलाद को भी बुतों से बचा, बुरे लोगों से बचा, गंदे अकीदे वालों से बचा। फिर फरमाया रब्बी इन्नहुन्ना अदललना कसीरम मिनन नास। ये देखो बुतों की बात हो रही है, लोग कहते हैं फलां के पीछे बड़े लग गए। हजरत इब्राहीम तो कह रहे हैं अल्लाह इन बुतों ने बड़े लोगों को गुमराह कर दिया है। गुमराही वैसे ही जल्दी दिल के अंदर जगह पकड़ती है, शैतानी बातें वैसे ही जल्दी समझ में आती हैं लोगों को। ढेर सारे रब्बी इन्ना हुन्ना अदललना कसीरम मिनन नास, ऐ अल्लाह इन बुतों ने एक बहुत बड़ी जमात को गुमराह कर दिया। तो जो बोलते नहीं थे बातिल, जो बातिल बोलते नहीं थे, उन्होंने बड़े गुमराह किए, तो जो बोलने वाले हैं वो देखें कितनों को गुमराह करेंगे। इसलिए हजरत इकबाल बोले, कहने लगे ये दौर भी अपने इब्राहीम की तलाश में है, ये दौर अपने इब्राहीम की तलाश में है। सनम कदा है जहां ला इलाहा इल्लल्लाह, और फरमाते हैं बहार हो के खिजा ला इलाहा इल्लल्लाह। अगरचे बुत है जमात की आस्तीनों में, पर मुझे है हुक्म अज़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। हम ये गवाही देते रहेंगे अल्लाह की तौहीद। कसीर लोगों को इन्होंने गुमराह कर दिया। एक और ज़रा अनोखा अंदाज देखिए जनाब इब्राहीम का। फरमाते हैं फमन ताबिअनी फ़इन्नहु मिन्नी, या अल्लाह जो मेरी पैरवी करे वो तो मेरा है। तो ऐ कलीम जो आपकी पैरवी ना करे, अंदाज देखिए, फमन ताबिअनी फ़इन्नहु मिन्नी, जो मेरी पैरवी करे मालिक वो मेरा है। वमन असानी फ़इन्नका गफूरुर रहीम, और अल्लाह जो मेरी नाफरमानी करे ना, इब्राहीम उसके साथ क्या करें जो आपका नाफरमान है। फरमाया फ़इन्नका गफूरुर रहीम, बेशक तू बड़ा बख्शने वाला, माफ़ करने वाला है। जो फरमा बरदारी करे वो तो मेरा है, और मालिक जो नाफरमानी करे तू बड़ा मेहरबान है, तू माफ़ करने वाला है। यहाँ हम कहते हैं जो नाफरमानी करे, जो हमारा नाफरमान हो वो किसी काम का नहीं, मारो सजा दो। फरमाया जो मेरा नाफरमान, मालिक तू गफूरुर रहीम है, तू मेहरबानी करने वाला है।